السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ ویورز، آج سے ایئر لائن سیریز سٹارٹ ہو رہی ہے اور اس میں آپ فیمس ایئر لائنز کے نیمز اور وہ کون سے کنٹری سے بلانگ کرتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ آج آپ اس سیریز کا پارٹ ون دیکھیں گے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور انجوائے کریں۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ تو چلیں جلدی سے سٹارٹ کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔